أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرنا محفل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتہائی مبارک بات کے مستحق بانیانی محفل کہ جنہوں نے اس پیاری بزاؤں کو سجایا، اللہ تعالیٰ ان کی اس کاوش، اس عقیدت محبت کو قبول فرمائے اور ان کی دلی حاجات کو پورا فرمائے. دعا گو ہوں اللہ رب العزت میرا پڑھنا، آپ لوگوں کا سننا اور ہمارا یہاں اکٹھا مل بیٹھنا، حضور کی سناد کرنا اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے. محبت سے سب سے بڑی نعت یہی ہے درود پاک، الحمدللہ سب کو آتا ہے، محبت سے درود پاک پڑھیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم
اللهم صل على سيدنا